بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم حیات شہید کا ایک واقعہ خلیفہ ہارون رشید نے ایک مرتبہ محمد بطال بہادر رومی سے ان کا وہ عجیب واقعہ دریافت کیا جو ان کو بلاد روم میں پیش آیا تھا تو محمد بطال نے بیان کیا کہ میں ایک مرتبہ گردن میں انجیل لٹکائے اور سر پر ٹوپی رکھے ہوئے سر نیچا کیے روم کی چرا میں چلا جا رہا تھا کہ اتنے میں پیچھے سے گھوڑے کے ٹاپوں کی آواز آئی اتنے میں دیکھا تو ایک ہتھیار بند سوار نیزہ ہاتھ میں لیے چلا آ رہا ہے جس نے میرے قریب آ کر مجھے سلام کیا اور میرے جواب کے بعد اس نے مجھ سے معلوم کیا کہ تم نے بتال کو دیکھا ہے تو میں نے کہا بتال تو میں ہی ہوں یہ سن کر وہ اپنے گھوڑے سے اترا اور اس نے مجھ سے معانقہ کیا اور میرے پاؤں چومنے لگا میں نے کہا تم یہ کیا کرتے ہو تو اس نے جواب دیا میں آپ کی خدمت کرنے آیا ہوں یہ سن کر میں نے اس کو دعا دی اتنے میں کیا دیکھتا ہوں کہ اچانک چار سوار ہماری طرف دوڑے چلے آ رہے ہیں یہ دیکھ کر میرے اس ساتھی نے کہا کہ مجھے اجازت دیجئے میں ان کی طرف پیش قدمی کروں میں نے کہا بہت اچھا چنانچہ کچھ دیر کی لڑائی کے بعد ان چار سواروں نے میرے ساتھی کو قتل کر دیا اور پھر میری طرف بڑھ کر مجھ پر حملہ آور ہوئے میں نے کہا اگر تم مجھ سے لڑنا چاہتے ہو تو مجھے اتنی مہلت دو کہ میں اپنے ساتھی کے ہتھیاروں سے مسلح ہو کر اس کے گھوڑے پر سوار ہو جاؤں انہوں نے اس کو منظور کر لیا چنانچہ جب میں مسلح ہو کر گھوڑے پر سوار ہو گیا اور انہوں نے میرا مقابلہ کرنا چاہا تو میں نے کہا تم چار ہو اور میں اکیلا انصاف کا تقاضا تو یہ ہے کہ تم میں سے ایک ایک میرے مقابلہ میں آتا رہے بس ان میں سے ایک سوار میرے مقابلہ میں آیا جس کو میں نے قاتل کر دیا اس کے بعد کے بعد دیگرے وہ دوسرے آئے ان کو بھی میں نے اسی طرح قتل کر دیا اب چوتھا باقی رہا اس سے اس اس شدت سے جنگ ہوئی کہ ہم دونوں کے نیزے بھی ٹوٹ گئے پھر ہم نے گھوڑوں سے اتر کر اپنی اپنی ڈھال اور تلواریں سنبھالی حتیٰ کہ دونوں کی ڈھالیں ٹوٹ گئیں اور تلواروں کے قبضے تک الگ ہو گئے جس سے وہ بھی زمین پر گر گئیں پھر آپس میں کشتی ہونے لگی یہاں تک کہ شام ہو گئی اور غروب آفتاب ہو گیا اور ہم میں سے کوئی ایک دوسرے پر قابو نہ پا سکا اس کے بعد میں نے اس کو مخاطب کر کے کہا کہ میرے دین میں جو فرض نماز تھی آج وہ مجھ سے قضا ہو گئی وہ بولا کہ علا حاضل قیاس میری بھی یہی صورت ہے کیونکہ وہ نصارہ کا پادری تھا میں نے کہا کیا یہ ممکن ہے کہ تم واپس جاؤ اور ہم اپنی اپنی فوت شدہ نماز قضا کر کے رات میں آرام کر لیں اور پھر صبح مقابلہ ہو وہ کہنے لگا بڑی خوشی ہے اسی طرح ایک یہودی اور چرواہا ایک یہودی کا گزر مسلمانوں کی ایک بستی سے ہوا اس کے دل میں ایک ترکیب آئی کہ کیوں نہ میں انہیں ان کے دین کے تعلق سے ان کے دلوں میں شکوک و شبہات پیدا کروں اور انہیں ان کے علماء سے بد زن کر دوں بستی میں داخل ہونے سے پہلے ہی ایک چرواہے سے ملاقات ہوئی یہودی نے سوچا کہ کیوں نہ اسی جاہل سے اس کی ابتدا کی جائے اور اس چرواہے کے دل و دماغ میں اسلام کے خلاف شکوک و شبہات پیدا کیے جائیں یہودی نے اس چرواہے سے ملاقات کی اور کہا کہ میں ایک مسلمان مسافر ہوں باتوں ہی باتوں میں یہودی کہنے لگا کہ ہم مسلمان قرآن مجید کو یاد کرنے کے لیے کتنی مشقت اٹھاتے ہیں جبکہ یہ قرآن تیس اجزاء پر مشتمل ہے لیکن قرآن میں بے شمار آیات متشابہ ہیں یعنی ملتی جلتی ہیں جو ایک جیسی ہی ہیں بار بار دہرانے کی کیا ضرورت ہے اگر متشابہات کو نکال دیا جائے تو قرآن اور بھی مختصر ہو جائے گا اور یاد کرنے میں بہت آسانی بھی ہو جائے گی چرواہا اس کی بات غور سے سنتا رہا اور خاموش رہا جب یہودی کی بات مکمل ہوئی تو چرواہے نے کہا کہ واہ تمہارا خیال تو بہت اچھا ہے یہودی دل ہی دل میں بہت خوش ہوا کہ یہ چرواہا میرے جال میں آ گیا ہے پھر اچانک چرواہے نے کہا کہ میرا ایک سوال ہے یہودی نے کہا پوچھئے تم چاہتے ہو کہ قرآن میں جو متشابہات یا تکرار ہے اس کو نکال دینا چاہیے ہاں بالکل میرا یہی خیال ہے کہ جو آیت ایک مرتبہ سے زیادہ ہو اس کو قرآن سے خارج کر دیا جائے تو قرآن مختصر ہو جائے گا اور یاد کرنے میں آسانی بھی ہوگی چرواہے نے کہا مجھے ایسا لگتا ہے کہ تمہارے بدن پر بھی بعض آزا ایک سے زیادہ ہیں جو تقرار پیدا کر رہے ہیں جس کا کوئی فائدہ نہیں ہے کیوں نہ تمہارے دو ہاتھوں میں سے ایک ہاتھ کو کاٹ دیا جائے دو پیروں میں سے ایک پیر ہی رکھا جائے اس لیے کہ یہ تقرار ہے دو دو آنکھوں کی کیا ضرورت ہے کام تو ایک آنکھ سے بھی پورا ہو سکتا ہے کیوں نہ تمہاری ایک آنکھ بھی نکال دی جائے دو کان اور دو گردوں کی کیا ضرورت ہے اس میں بھی تکرار ہے اگر ان تمام تکرار والے اعضاء کو نکال دیا جائے تو تمہارا بدن بھی ہلکا ہو جائے گا اور غذا بھی کی مقدار بھی کم ہو جائے گی اور تمہیں زیادہ جد و جہد کرنے کی بھی ضرورت نہیں رہے گی کیا خیال ہے یہودی اپنا سو سیاہ منہ لے کر فوراً اٹھ کھڑا ہوا اور اپنی راہ لی زندگی بھر یہی سوچتا رہا کہ جب مسلمانوں کے چرواہے کی یہ فکر ہے تو ان کے علماء کے افکار کیسے ہوں گے چنانچہ میں نے اپنی نمازیں ادا کی اور اللہ کی توحید بیان کی اس نے بھی جو کچھ اس کو کرنا تھا کیا اور سوتے وقت وہ مجھ سے کہنے لگا کہ تم عربی النسل ہو تم میں بے وفائی ہے میرے کانوں میں دو جھانج ہیں ان میں سے ایک کو تم اپنے کان میں لڑکا لو اور اپنا سر اس پر رکھ لو جب تم کوئی حرکت کرو گے تو تمہارا جھانج بجے گا اور میں خبردار ہو جاؤں گا میں نے اس کو منظور کر لیا اور اسی طرح ہم نے رات گزار دی صبح کو الصباح توحید الہی کے ساتھ میں نے اپنی فرض نماز ادا کی اور اس کے بعد ہم دونوں کشتی لڑے اور میں نے اس کو پچھاڑ لیا اور اس کے سینے پر سوار ہو کر چاہا کہ اس کو زبحہ کر دوں مگر اس نے مجھ سے معافی کی درخواست کی اور میں نے اس کو چھوڑ دیا پھر جب دوبارہ ہم کشتی لڑے تو میرا پاؤں پھسل گیا اور اس نے مجھ پر آ کر میرے سینے پر سوار ہو کر مجھے زبحہ کرنا چاہا تو میں نے کہا کہ میں تم کو معاف کر چکا ہوں کیا تم مجھ کو معاف نہیں کرو گے تو میرے اس کہنے پر اس نے بھی مجھے چھوڑ دیا پھر جب تیسری دفعہ ہماری کشتی ہوئی تو میں مزمحل تو ہو ہی چکا تھا اس نے مجھے پھر پچھاڑ لیا اور میرے سینے پر چڑھ کر مجھے ذبحہ کرنا چاہا تو میں نے کہا کہ پہلے تو احسان میں ہم تم دونوں برابر ہو چکے اب تم مجھ پر احسان کر دو یہ سن کر وہ کہنے لگا اچھا تیری مرضی پھر چوتھی مرتبہ بھی کشتی میں اس نے مجھے گرا لیا اور کہنے لگا میں نے اب پہچانا کہ تو بتال ہے بس میں تجھ کو ضرور ذبحہ کروں گا اور سرزمین روم کو تجھ سے نجات دلاؤں گا میں نے اسے کہا کہ اگر میرے رب نے چاہا تو تو مجھے ہرگز قتل نہیں کر سکے گا یہ سن کر اس نے میرے قتل کے لیے خنجر اٹھایا اور کہنے لگا تو اپنے رب سے کہہ کہ وہ اب مجھے روک لے پس اے امیر المؤمنین اتنے میں میں نے دیکھا کہ میرا وہ مقتول ساتھی کھڑا ہوا اور اس نے تلوار اٹھا کر اس کا سر اڑا دیا اور یہ آیت کریمہ تلاوت کی وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ اللہ کی رام شہید ہونے والوں کو تم مردہ نہ سمجھو بلکہ وہ تو زندہ ہیں حاصل سچ ہے شہید فی سبیل اللہ کا بڑا درجہ ہے جنہوں نے اپنی جانیں اللہ کی راہ میں قربان کر دی اللہ ان کو غیر شعوری زندگی عطا فرماتا ہے وہ الگ بات ہے کہ ہمیں سمجھ میں نہیں آتا دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو شہادت کا شوق عطا فرمائی آمین یا رب العالمین محترم ناظرین اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے اور ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرمائے آمین ویڈیو اچھی لگی ہو اس کو لائک کیجئے شیئر ضرور کیجئے سواب کی نیت سے اور چینل کو سب سبسکرائب کیجئے اور کومنٹ باکس میں اللہ پاک کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کیجئے گا شکریہ دعاؤں میں یاد رکھیے گا اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجئے اللہ حافظ السلام علیکم ورحمۃ اللہ